بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین وصل اللہ علیہ محمد علیہ علی وَََََََََََََََََََََ مجمعین علمين قیام یوم الدین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہی میں جب ان کے قول کو حجر ہزیان اور بکواس کہا گیا تو اس کا ایک نتیجہ یہ نکلا کہ ان کے بعد ان کی آل پر ظلم کا سلسلہ شروع ہوا اب ظاہر ہے کہ ظلم کرنے والے نہ رومن امپائر کے تھے نہ بیزنٹائن امپائر کے تھے وہ وہ لوگ تھے کہ جن کے بارے میں اللہ سبحانہ مطالعہ کا ارشاد ہے وم من حَوْلَكُمْ من الْعَعْرَابِ مُنَافِقُونَ وَمِنْ أَهْلِ الْمَدِينَةِ مَرَضُ عَلَى النِّفَاقِ مسلمانوں کو اللہ سبحانہ مطالعہ نے مخاطب کر کے ارشاد فرمایا کہ تمہارے ارد گرد جو بدو آباد ہیں ان میں منافق ہیں اور اہل مدینہ میں ایسے منافق ہیں کہ جو منافقت میں بہت شدید ہیں ان لوگوں نے ظلم کا سلسلہ شروع کیا لیکن ان کو بچانے کے لیے ایک فارمولہ بنایا گیا کہ جس نے بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھ لیا چاہے ایک لمحے کے لیے دو لمحے کے لیے وہ ہو گیا صحابی اور اس پر اب کوئی نہ اعتراض ہو سکتا ہے نہ اس کی کوئی بات کی جا سکتی ہے اور پھر ایک قانون بنا دیا گیا کہ مشاجرات صحابہ کو بیان کرنا جرم ہے لیکن یہ جس وقت یہ حکم بیان کرتے ہیں اس وقت خود ہی اقرار کرتے ہیں کہ اصحاب کے درمیان مشاجرات اختلافات اور حتی جنگیں اور قتال ہوئے اب جب ہم اہل بیت کے مصائب بیان کرتے ہیں اور جو کچھ ان کے ساتھ ہوا تو بلاخر آٹومیٹکلی ذکر تو ہوگا کس نے کیا تو پھر شور کیا جاتا ہے کہ اصحاب کی توہین ہو رہی ہے اور اصحاب آپس میں ایک دوسرے سے بہت محبت کرتے تھے یہ جس طرح سے اللہ کا شکر ہے کہ لوگوں کو علم ہو گیا ہے کہ معاویہ وہ شخص ہے کہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وسیع کو اور بھائی کو اور خلیفہ اور جانشین مولا امیر المؤمنین کو گالیاں دلواتا تھا اچھا گالیاں دلوانے میں لوگ شک کرتے ہیں بھائی جو شخص جنگ کر سکتا ہے اور قتل کا ارادہ کر سکتا ہے تو وہ کیا کچھ نہیں کر سکتا جب جنگ کرنا ثابت ہو گئی تو گالیاں دلوانا تو جنگ سے کم مرحلہ ہے لیکن بڑی عجیب بات ہے کہ ابن تیمیہ نے بھی اس موضوع کو نقل کیا اور مولا امیر المؤمنین کے خلاف ایک مقدمہ بنایا اور ان کی حیثیت کو خراب کرنے کے لیے ایک آیت کو استعمال کرنے کی کوشش کی اور اسی دوران اقرار کیا کہ اکثر اصحاب مولا امیر المعمنین کو گالیاں دیتے تھے ان کے مخالف تھے اور ان سے جنگ کرتے تھے اور ان سے بغض رکھتے تھے لیکن اصل میں وہ یہ کہنا چاہ رہے تھے موصوف کہ مولا امیر المؤمنین نہ ایمان میں ماض اللہ پختہ تھے اور نہ عمل میں اب کس آیت کو انہوں نے کس طرح سے استعمال کیا تو آپ کے سامنے سب سے پہلے آیت بیان کر دیتے ہیں سورہ مریم کی آیت نمبر نائنٹی سکس انَََََََََََََ لذین عامن و عامل الصالحات سید الحمرحمان بے شک جو لوگ ایمان لائے اور نیک عمل کیے تو خدا رحمان ان کے لیے لوگوں کے دلوں میں محبت پیدا فرما دے گا یعنی آیت کا مقوم کیا ہے کہ جو لوگ ایمان لائے اور جنہوں نے نیک کام کیے تو نتیجن کیا ہوگا کہ اللہ سبحانہ وتعالی اللہ الرحمن الرحیم اس شخص کے لیے لوگوں کے دل میں محبت پیدا کر دے گا یہ ہے اصل مفہوم اور ترجمہ اس آیت کا اب آپ کے سامنے کتاب ہے منہاج السنہ جل جلد نمبر سات اور صفحہ نمبر ون تھرٹی سیون الرابع ان اللّہ قد اخبرہ انََََََََََّ سيج الدين آمنں و الصالحات الصالحيات ودا اللہ سبحانہ وتعالی نے خبر دی ہے کہ وہ انقریب قرار دے گا جو لوگ ایمان لائے ہیں اور اعمال صالح انجام دیئے ہیں ان کے لیے محبت کو لوگوں کے دل میں قرار دے گا وہ وَعَدٌ وعدن من اور یہ وعدہ جو ہے اللہ سبحانہ العالیٰ کا سچا ہے وَمَعْلُومٌ اور یہ بات بھی واضح ہے اَنَّ اللَّهَ قَدْ جَعَلَ الصحہ معدتاً فِي قلب كُلِّ مسلم کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے صحابہ کی محبت کو ہر مسلمان کے دل میں قرار دیا ہے لا سیم الْخُلَفَاءُ رَضِيَ اللَّهُ عَنْهُمْ خصوصاً خلفاء رضی اللہ عنہم کے لیے لا سیما ابو بکر و عمر خصوصا ابو بکر اور عمر کے لیے فَإنَّ آمَّتَ وَالتَّابعِينَ كَانُوا و انََََََََََ عام تو صحابہ و تابعین کانوں یونا کے عموماً صحابہ اور تابعین محبت کرتے تھے ان دونوں سے یعنی ابو بکر اور عمر سے اور یہ صحابہ خیر کی صدی میں تھے وَلَمْ يَكُنْ كَذَالِكَ عَلِيٌ لیکن علی ایسے نہیں تھے یعنی علی سے اکثر صحابہ محبت نہیں کرتے تھے تو کیا نتیجہ نکالنا چاہتے ہیں یہ اس کے معنی یہ ہیں کہ ان کا ایمان بھی اچھا نہیں تھا یعنی ماذا اللہ مولا امیر المومنین کا اور ان کا عمل بھی اچھا نہیں تھا کیونکہ اگر ایمان اچھا ہوتا اور اگر عمل اچھا ہوتا تو پھر اصحاب ان سے محبت کرتے وَلَمْ يَكُنْ قوالِ کا علی یون لیکن علی ایسے نہیں تھے فائنّہ كَثِيرًا امنا صحابہ کہ اکثر صحابہ و اور اکثر طابعین کانو یبغذونہو وہ بغض رکھتے تھے وہ اور انہیں گالیاں دیتے تھے وہ اور ان سے جنگ کرتے تھے اب منہاج و سننا کہ ایک دوسری پرنٹ بھی آپ کے سامنے رکھ دیں کہ جو چار جلدوں میں ہے جلد نمبر چار اور صفحہ نمبر ففٹی نائن اور وہاں پر بھی یہی والا موضوع ہے رائٹ سے ہم نے ہائی لائٹ کر دیا ہے ولم يَكُنْ کزا لَكَ عَلِيُّنْ اور علی ایسے نہیں تھے یعنی ان کے دلوں ان کے لیے لوگوں کے دلوں میں محبت نہیں تھی فِن قَصِيرًا امنا الصَّحَابَ و تابعین کانوں یو بغضون کہ اکثر صحابہ اور تابعین ان سے بغض رکھتے تھے اور انہیں گالیاں دیتے تھے اور ان سے قتال کرتے تھے تو یہاں پر آپ دیکھیں کہ ان موصوف نے جو استدلال کیا ہے وہ کیا کیا ہے کہ دوبارہ بیان کریں کہ ان دو حضرات سے پہلے و دوسرے خلیفہ سے اکثر صحابہ محبت کرتے تھے کیونکہ اللہ کا وعدہ تھا کہ جو با ایمان ہوں گے اور عمر سالح انجام دیں گے اللہ ان کی محبت دلوں میں ڈال دے گا لیکن علی کے دل علی کے لیے لوگوں کے دل میں محبت نہیں تھی بخول ابن تیمیہ کے تو نتیجہ کیا نکالا اس نے کہ ماذا اللہ ان کا ایمان اور عمل صحیح نہیں تھا دلیل کے طور پہ کیا پیش کیا کہ اکثر صحابہ و تابعین مولا امیر المؤمنین سے بغض رکھتے تھے انہیں گالیاں دیتے تھے اور ان سے جنگ کرتے تھے تو یہاں سے یہ بات واضح ہو گئی کہ یہ جو کہا جاتا ہے کہ اصحاب آپس میں بڑی محبت کرتے تھے اور یہ شیعوں کا پروپاگنڈا ہے کہ کچھ لوگ مولا امیر المومنین سے نفرت کرتے تھے یا تنگ کرتے تھے تو ایسا نہیں ہے حضرت عائشہ نے بھی جنگ کی دس ہزار سے چھتیس ہزار تک کی تعداد بیان ہوئی کہ جو اس جنگ میں مارے گئے معاویہ نے بھی جنگ کی اور ستر ہزار سے ایک لاکھ دس ہزار تک کا فکر بیان ہوا پھر کتنے اصحاب ان لوگوں کے ہاتھوں مارے گئے کہ جو مولا امیر المومنین کے طرف دار تھے اور پھر اسی طرح سے باقی اہل بیت کے ساتھ کیا ہوا خصوصاً باق کربلا سب کی نگاہوں میں ہے تو اصل میں یہ منافقت تھی کہ جو مولا امیر المؤمنین کے مقابلے میں آئی تھی اب خصوصا جو ابن تیمیہ کے ماننے والے ہیں وہ زیادہ پریشان ہوں گے کہ ان کا امام ان کا بڑا کہ جس کو وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے زیادہ مانتے ہیں قرآن سے زیادہ مانتے ہیں وہ خود اقرار کر رہا ہے کہ اکثر صحابہ مولا امیر المؤمنین سے یعنی چوتھے خلیفہ سے بغض رکھتے تھے گالیاں دیتے تھے اور ان سے جنگ کرتے تھے لیکن اس کی اصل وجہ کیا ہے اس کی اصل وجہ خداون تبارک و تعالیٰ نے بیان فرما دی وَمِمَّنْ حَوْلَكُمْ مِنَ الْأَعْرَابِ مُنَافِقُونَ وَمِنْ أَهْلِ الْمَدِينَةِ مَرَضُ وَلَى النِّفَاقِ لَا تَعْلَمُهُمْ نَحْنُ نَعْلَمُهُمْ سَنُعَذِّبُهُمْ مَرَّتَيْنِ ثُمَّ يُرَدُّونَ إِلَىٰ عَذَابٍ عَظِيمٍ تمہارے گرد و پیش جو بدوی رہتے ہیں ان میں بہت سے منافق ہیں اور اسی طرح خود مدینہ کے باشندوں میں بھی منافق موجود ہیں جو نفاق میں بڑے پاک ہو گئے یعنی نفاق میں بہت شدید ہیں کوئی عام منافق نہیں ہے ٹاپ کے منافق ہیں تم انہیں نہیں جانتے ہم ان کو جانتے ہیں قریب ہے وہ وقت جب ہم ان کو دوہری سزائیں دیں گے پھر وہ زیادہ بڑی سزا کے لیے واپس لائے جائیں گے اب ان کی پہچان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی کہ منافق کون ہیں اور صفہ نمبر 177 اور حدیث نمبر ہے 240 حضرت علی نے فرمایا قسم ہے اس کی جس نے دانا چیرا پھر اس نے گھاس اگائی اور جان بنائی رسول اللہ نے مجھ سے عہد کیا ہے کہ نہیں محبت کرے گا مجھ سے مگر مؤمن اور نہیں دشمنی رکھے گا مجھ سے مگر منافق اللہ یو حبنی اللہ ولا يبغضني بغ منافق کہ مجھ سے کوئی محبت نہیں کرے گا مگر یہ کہ وہ مومن ہوگا اور کوئی بغض نہیں رکھے گا اور بغض کا تعلق ہوتا ہے دل سے لیکن اگر یہ گالیوں تک اور جنگ تک مو موضوع آ جائے تو اس کے معنی ہیں کہ وہ تو ہنڈریڈ پرسنٹ منافق ہی ہے اب آپ کے سامنے ہے سنن نسائی جلد نمبر سات اور صفحہ نمبر فائیو فورٹی سیون اور حدیث نمبر ہے فائیو زیرو سکس ٹو اور یہاں پر بھی یہی موضوع ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا وہاں پر یہ ہے کہ مولا امیر المومنین رسول اللہ صلی اللہ علیہ علیہ وسلم کا قول, قول ارشاد فرما رہے ہیں کہ مجھ سے محبت نہیں کرے گا مگر یہ کہ کوئی مومن اور مجھ سے بغض نہیں رکھے گا مگر یہ کہ منافق اور یہاں پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا قول اینن نقل فرما رہے ہیں کہ اے علی تم سے کوئی محبت نہیں کرے گا انہو لا اللہ لا حب الا مؤمن ولا یو الا منافقن کہ تم سے کوئی محبت نہیں کر سکتا مگر یہ کہ وہ مومن ہوگا اور کوئی بغض نہیں رکھ سکتا مگر یہ کہ وہ منافق ہوگا تو یہاں پتہ چل گیا کہ یہ اکثر جو تھے ابن تیمیہ کے بحول یہ منافق تھے اور اللہ سبحانہ و تعالی نے جو وعدہ کیا ہے ایمان والوں اور عمل صالح والوں کی محبت مومنین کے دل میں ڈالے گا اب جو منافق ہیں وہ ظاہر کیسے محبت کر سکتے ہیں مولا امیر المومنین سے دوسرا کام کیا وہ کرتے تھے کہ مولا امیر المومنین کو گالیاں دیتے تھے آپ کے سامنے ہیں المستدرک و الاس صحیح جلد نمبر تین اور صفحہ نمبر ہے ایک سو چالیس اور حدیث نمبر ہے فور سکس سیون نائن اور یہاں پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے منصب علی فقط صب جس نے علی کو گالی دی ایسا ہے جیسے کہ اس نے مجھے گالی دی پھر حدیث نمبر فور سکس ایٹ زیرو میں ہے منصب علی فقد صب بنی ومن منصب بنی فقط صبّ اللہ تعالی جس نے علی کو گالی دی اس نے مجھے گالی دی جس نے مجھے گالی دی اس نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو گالی دی پھر حدیث نمبر 4681 میں ہے من اطاعنی فقط اطاع اللہ و من اسانی فقط اص اللہ کہ جس نے میری اطاعت کی اس نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی اطاعت کی اور جس نے میری مخالفت کی اس نے اللہ کی مخالفت کی ومن من عطا فقط عطانی اور جس نے علی کی اطاعت کی اس نے میری اطاعت کی ومن اساں علی فقط اسانی اور جس نے علی کی مخالفت کی اس نے میری مخالفت کی لہٰذا جو جو لوگ مولا امیر المومنین کے مخالف تھے یا جنہوں نے ان کی اطاعت نہیں کی یا جنہوں نے ان سے جنگ کی ان سب نے در حقیقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اور نتیجہ اللہ سبحانہ و سے جنگ کی کتاب سنن نے قبرہ نسائی جلد نمبر سات آپ کے سامنے ہے اور حدیث نمبر ایٹ فور ڈبل ٹو اور اس سے پہلے گرین سے ہم نے ہائی لائٹ کر دیا ہے فَإِنَّ ان مِنِّي وَأَنَا مِنْهُمْ کہ علی مجھ سے ہیں اور میں ان سے ہوں وَهُوَ وَلِيُّكُمْ ولی اور وہ میرے بعد تم سب کے مولا ہیں اب ظاہر ہے کہ ان کا انکار کیا گیا اور اس کے بعد یہ سب نوبت آئی ایٹ فور ڈبل ٹو اور یہ حدیث نقل ہوئی عبداللہ جدلی سے یہ کہتے ہیں دخل تو علی ام سلمہ میں حضرت ام سلمہ کی خدمت میں حاضر ہوا فقالت انہوں نے فرمایا آیو سب رسول اللہ فیکم آیا تمہارے درمیان رسول اللہ صلی اللہ علیہ علیہ وسلم کو گالیاں دی جاتی ہیں فقول تو سبحان اللہ او ما ذلّہ تو میں نے کہا کہ اللہ پاک اور پاکیزہ ہے ماض اللہ پناہ بہ خدا ایسے کیسے ہو سکتا ہے قالت سمعت رسول اللہ یقول من منصب علی فقط صبانی تو حضرت ام سلمہ سلام اللہ علیہ ارشاد فرماتی ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے کہ وہ ارشاد فرماتے تھے من ب علی فقط صبنی جس نے علی کو گالی دی اس نے مجھے گالی دی تو یہاں پر حضرت ام سلمہ اصل میں بدفرما رہی ہیں کہ تم لوگوں کے درمیان جب تم علی کو گالیاں دیتے ہو تو در حقیقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو گالیاں دیتے ہو تو آپ کے سامنے ہم نے اس چیز کو بیان کیا کہ کس طرح سے ابن تیمیہ نے مولا امیر المؤمنین کو بے عمل اور بے ایمان ثابت کرنا چاہا اور یہ ثابت کرتے کرتے اس چیز کا اقرار کیا کہ اکثر صحابہ مولا امیر المؤمنین کے دشمن تھے لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہلے ہی ارشاد فرما چکے تھے کہ جو بھی علی کا دشمن ہوگا بغض رکھے گا وہ منافق ہے اور جو بھی علی کو گالی دے گا اس نے مجھے اور جس نے مجھے گالی دی اس نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو گالی دی اور یہی وہ چیزیں ہیں کہ جو ابن تیمیہ نے بیان کی انہی چیزوں کو ہم بیان کرتے ہیں تو کہا جاتا ہے کہ ہم توہین صحابہ کر رہے ہیں اب یہاں پر ہم ابن تیمیہ کے ماننے والوں سے صرف ایک سوال کریں گے یا ابن تیمیہ یہ بات سچ کہہ رہے ہیں کہ اکثر صحابہ اور تابعین مولا امیر المؤمنین سے بغض رکھتے تھے اور انہیں گالیاں دیتے تھے اور ان سے جنگ کرتے تھے یا جھوٹ کہہ رہے ہیں اگر یہ جھوٹ کہہ رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے یہ اصحاب کی توہین کر رہے ہیں اور انہیں آپ کافر مانیں کیونکہ اصحاب کی توہین کرنے والا کافر ہے اور اگر یہ سچ کہہ رہے ہیں تو اس کا نتیجہ کیا ہے اس کا نتیجہ یہ ہے اس کے معنی یہ ہیں کہ اکثر صحابہ منافق تھے ابن تیمیہ کے حساب سے کیونکہ وہ مولا امیر المومنین سے بغض رکھتے تھے اکثر صحابہ مولا امیر المومنین سے کو گالیاں دیتے تھے اس کے معنی ہیں کہ اکثر صحابہ اللہ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ علیہ وسلم کو گالیاں دیتے تھے اور پھر روایات میں نقل ہوا یا علی حرب و کا حربی کہ علی جو تم سے جنگ کرے گا وہ مجھ سے جنگ کرے گا تو نتیجہ کیا نکلا کہ جن جن لوگوں نے مولا امیر المومنین سے جنگ کی در حقیقت انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اور اللہ سبحانہ ہوا تعالی سے جنگ کی ہم یہی باتیں بڑے عقلی طریقے سے کرتے ہیں کہ قاتل اور مقتول اور ظالم اور مظلوم یہ سب کے سب برابر نہیں ہو سکتے ہم تمام صحابہ کو برا نہیں کہتے ہم صرف اتنا کہتے ہیں کہ تمام صحابہ کو نیک سمجھنا قرآن اور تعلیمات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خلاف ہے ہم نہ تمام صحابہ کو برا سمجھتے ہیں نہ نہ تمام صحابہ کو اچھا سمجھتے ہیں ان میں نیک بھی تھے اور برے بھی تھے نیک وہ ہیں کہ جنہوں نے اللہ رسول اور ان کے بعد اہل بیت علیہ السلام کی اطاعت کی برے وہ ہیں کہ جنہوں نے اللہ رسول اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد اہل بیت علیہ السلام کی مخالفت کی وہ اللہ علیہ محمد مل تاہرین